أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبان وأنهم لا يستكبرون اس سورے کا سب سے بڑا حصہ کوئی آدھے پارے سے زائد حصے پر مشتمل جس کے معانی اور مطالب چل رہے تھے آج کی ان آیتوں میں اختتامی چیز ہے, اس کے بعد دیگر مسائل کی ابتدا ہوگی. یہود و نصارہ کی ایمان سے تعلق رکھتے ہوئے ایمان کی بنیادی چیزوں میں جو خرابی پیدا کی, اس خرابی کے نتیجے میں احکام خداوندی کے اندر تساہل, کاہلی, غفلت, بے راہ روی کا طریقہ اختیار کیا, اس کے مختلف شکلیں اور صورتیں پیش کی گئیں. اسی لیے ان ساری چیزوں کی بنیاد پر انہیں یہ بھی ذکر کر دیا گیا کہ اللہ کے عذاب میں وہ فی العذاب ہم خالدون ہمیشہ رہیں گے. آج کی اس آیت میں اسلام سے ٹکراؤ لینے والی دنیا کے اندر موجود طاقتیں, اقوام, دنیا کی نظر میں سیاسی نقطہ نظر دکھتا ہے جھگڑوں کا, نفرتوں کا. بعض جگہ بعض اقوام میں سیاسی پہلو بھی رہتا ہے.